बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज का वजीफ़ा जो है वो बहुत ज़बरदस्त है। ये इस्म पाक जो है अल्लाह ताला का ये इस्म जलाली है और इसके आदाद जो हैं वो 662 हैं। ये ज़हन में रखें। या मुतकब्बिरो, बड़ी अज़मत वाला, इंतहाई बुज़ुर्गी वाला, अज़मत व किबरियाई का सरचश्मा। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। उसके सामने कोई उसका मुकाबिल नहीं, कोई उसके मद्दे मुकाबिल नहीं। वो वाहदहू ला शरीक है, वो अकेला है और उसकी अज़मत और शान वो है जो हमारे फ़हम व गुमान से भी बुलंदतर है। हम वहाँ तक हमारी रसाई नहीं हो सकती। वो इतना सारी कायनातों का खालिक है, मालिक है। जो चाहे जब चाहे जिसको चाहे जितना चाहे दे, जिससे चाहे छीन ले, जिसको चाहे हयात दे, जिसको चाहे मौत दे। जो चीज़ चाहे वो पैदा करे। वो तमाम चीज़ों का खालिक व मालिक है और उसकी किबरियाई जो है वो जो है उसके सामने कोई बड़े से बड़ा अपना सर जो है वो सरकशी नहीं कर सकता। बड़े बड़े फ़िरौन नमरूद उठ गए और इसीलिए तमाम अंबियाए किराम जो थे वो उसके सामने अपनी इंतहा की इज़्ज़त और इनकसारी का इज़हार करते थे। हत्ता कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरदारुल अंबिया इमामुल अंबिया फरमाया करते थे कि मैं तुम सबसे ज़्यादा अल्लाह को जानता हूँ और सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला हूँ। तो अल्लाह ताला के सामने इज़्ज़त और इनकसारी जो आदमी करता है फिर अल्लाह ताला उसको बुलंदियाँ अता करता है। ये जो इसमें पाक है, इसके जैसे मैंने बताया कि आदाद 662 हैं और इसके मातहत 4 निगरान फ़रिश्ते हैं। उन 4 निगरान फ़रिश्तों के तहत 662 सफ़े हैं और हर सफ़ जो है उसमें 662 फ़रिश्ते हैं जो इसके मौक्कलात हैं। अब इस जो वजीफ़ा पाक है इसका सबसे पहला जो काम है वो ये है कि अगर आप अल्लाह ताला का कोई भी आदमी कुर्ब चाहता है तो वो इसमें पाक को हर रोज़ फ़जर और इशा की नमाज के बाद 3125 मरतबा इस इसम को पढ़े और 7 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़े तो वो देखेगा कि इसके 2 फ़ायदे होंगे। एक तो उसके अंदर से किबर और गुरूज उस आदमी के अंदर से निकल जाएगा, इनकसारी और इज़्ज़त उसके अंदर पैदा होगा और अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से अल्लाह करीम उसका अपना प्यारा बंदा बना लेंगे। जब वो अल्लाह का बंदा बन जाएगा तो फिर सारी मखलूक जो है वो उसकी ताबेदार हो जाएगी और कोई मखलूक में से उसके सामने, उस आदमी के सामने भी कोई उसको नुकसान नहीं पहुँचाएगा, कोई सरकशी नहीं करेगा, लोग उससे मोहब्बत शुरू कर देंगे। इसी तरह हर काम में बरकत के लिए जो है अगर कोई आदमी रोज़ाना 662 मरतबा इसको अपना मामूल बना ले तो अल्लाह ताला उसके हर काम में बरकत पैदा करेगा, उसके अंदर हुस्न खुल्क पैदा हो जाएगा, उसकी पेशानी पे ख़ास नूर पैदा हो जाएगा और उसकी पेशानी जो है वो हर वक्त खंदा पेशानी से लोगों से पेश आएगा। चूँकि उसके अंदर से गुरूर और तकब्बुर ख़त्म हो जाएगा, इनकसारी और इज़्ज़त आ जाएगा। तो ये वो सिफ़त है जो इंसान को महबूबियत अता कर देती है। और अगर कोई शख्स हर रोज़ हर काम की इब्तदा जब करे तो 1000 मरतबा या मुतकब्बिर पढ़ ले तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से उसके सारे काम जो हैं वो सीधे हो जाने शुरू हो जाएंगे। इसी तरह औलाद, आजकल बड़ी शिकायत होती है कि जी बेटे जो है माँ बाप के गुस्ताख हो गए हैं या कोई मुलाजिम जो है या कोई सबॉर्डिनेट जो है वो बड़ा सरकश हो गया। उसको मुती करने के लिए ये ज़बरदस्त वजीफ़ा है कि 7 दिन तक 662 मरतबा अगर आदमी रोज़ाना इसको पढ़ना शुरू कर दे, कोई ख़ास वक्त जो है मुअय्यन उसको कर ले और 11 दिन के अंदर अंदर इंशाअल्लाह जो औलाद सरकश है, जो औलाद जो है वो ताबे फरमान नहीं है, जो औलाद गुस्ताख है या घर का कोई फ़र्द जो है वो बड़े का गुस्ताख है तो इंशाअल्लाह ताला वो ताबे फरमान हो जाएगा और फिर वो देखेंगे कि किस तरह उससे वही जो सरकश है वो किस तरह मोहब्बत करता है और ताबे फरमान हो जाता है। आप देखिए कि वो एक इमाम थे तो वो जब खलीफा वक्त के सामने गए या गवर्नर के तो उसने बड़ी हकारत से, मक्खी बार बार उसके मुंह पे बैठती थी। उसने कहा ये मक्खी अल्लाह ने क्यों पैदा की? बड़े मुतकब्बराना अंदाज में उसने कहा। उन्होंने कहा आप जैसे शख्स का तकब्बुर तोड़ने के लिए कि ये आपके ही गंद पे बैठती है और फिर उठ के आपके चेहरे पे बैठ जाती है। तो बुनियादी तौर पे इंसान जो है अल्लाह ताला फरमाते हैं किबर जो है ये मेरी चादर है और जिसने मेरी चादर उतारने की कोशिश की फिर मैं उसको ज़लील और रुसवा करके मारता हूँ।
تو اس لیے تکبر جو ہے اس سے بچنا چاہیے۔ دولت کا تکبر ہوتا ہے، حسن کا تکبر بھی آ جاتا ہے، علم کا تکبر بھی آ جاتا ہے، اور حکمرانی کا جو ہے تکبر یہ بھی آ جاتا ہے۔ تو تکبر کسی قسم کا بھی ہو وہ بہت خطرناک ہے، اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ اسی طرح بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں اولیاء کی زیارت، مجھے کل ہی ایک نوجوان ملا، اس نے کہا میری بڑی خواہش ہے کہ مجھے اولیاء کرام کی زیارت ہو، انبیاء کرام کی زیارت ہو۔ اگر یہ بات ہو تو یہ اسم پاک جو ہے اس کو سونے سے 7 مرتبہ پہلے اول آخر درود شریف کے ساتھ اگر پڑھ کے اپنے سینے پہ پھونک مار لے گا تو پہلے تو اس کو یہ ہوگا کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس کو اولیاء کی زیارت شروع ہو جائے گی، وہ رہنمائی بھی فرمائیں گے۔ اور دوسرا، رات کو سوتے میں کبھی اس کا جسم ناپاک نہیں ہوگا۔ اللہ کریم کے فضل و کرم سے عشاء کی نماز پڑھ کے سوئے گا، صبح کی نماز تک اس کا جو ہے وہ جسم جو ہے پاک رہے گا، کوئی اس کے جسم سے چیز ایسی مادہ خارج نہیں ہوگا۔ اسی طرح اگر 2 گروہوں میں لڑائی ہو جائے یا گھروں میں ناچاکی ہو جائے تو اس کے لیے اس اسم پاک کو روز 786 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 11 دن آدمی پڑھے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم صلح ہو جائے گی۔ اور اگر سخت لڑائی ہے، 2 گروہوں میں ہے، خاندان میں 2 گروپ بن گئے ہیں، میاں بیوی کی شدید لڑائی ہے، تو پھر یہ کریں کہ روئی لے کر 11 دن تک 7 فلیتے بنا لیں روئی کے، جیسے بتیاں جس کو کہتے ہیں، وہ بنا کے اس پہ پڑھتے رہیں، اور 7 نئے 11 دن عمل کے بعد 7 نئے چراغ مٹی کے لے لیں، ان میں وہ فلیتے رکھ کے اور زیتون کا تیل اس میں جو ہے وہ ڈال لیں، ان سب کو روشن کریں اور اس کا رخ اس طرف کر دیں جس طرف جو مخالف ہیں، جو راضی نہیں ہو رہے، جو لڑے ہوئے ہیں، ان کی طرف کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ بہت جلد 3 دن کے اندر اندر جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ راضی ہو جائیں گے۔ اسی طرح خاص طور پہ بچیوں کے رشتے جو ہیں، بیٹوں کے رشتے، بچیوں کے رشتے، وہ بڑے ہوتے ہیں کہ خاندان میں یا عزیز و اقارب میں یا کہیں کوئی بچہ جو ہے وہ اس بات پہ ضد کر رہا ہے، یا بچی کہہ رہی ہے میرا وہاں رشتہ ہو جائے اور وہاں نہیں ہو رہا، دوسری جو پارٹی ہے یا دوسرے جو فریق ہے وہ نہیں مان رہا، تو اس کے لیے 1100 مرتبہ کوئی بھی گھر کا جو فرد ہے، مرد ہے، ان کا وہ 1100 مرتبہ اس اسم پاک کا یا متکبروں کا ورد کرے، تنہائی میں بیٹھے جہاں کوئی اس کو ڈسٹرب نہ کرے، کمرہ بند کر کے علیحدگی میں یا باہر چلا جائے، کسی کھلی جگہ پہ چلا جائے، وہاں جا کے 3 دن وہ اس عمل کو کرے، انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر اس اسم پاک کی برکت سے وہ جو پہلے نہیں مانتے تھے رشتہ وہ مان جائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی حاکم ہے، کوئی علاقے کا آدمی ہے، بہت طاقتور ہے، بڑی رعونت ہے اس میں، اور وہ بات بات پہ دباتا ہے، سختی کرتا ہے، ظلم کرتا ہے، تو اس کے ظلم سے بچنے کے لیے، اس کے غیظ و غضب سے بچنے کے لیے بھی یہ اسم پاک 662 مرتبہ جو ہے روزانہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ وہ 7 دن یہ عمل کریں گے تو وہ دیکھیں گے وہ آدمی جو آپ کے ساتھ بڑا غرور اور کبر سے پیش آتا تھا، آپ پہ ظلم زیادتی کرتا تھا، وہ تابع فرمان ہو جائے گا، وہ جھک جائے گا، اس کو اللہ کی طرف سے کوئی ایسا اشارہ ہوگا وہ آپ سے ڈر جائے گا۔ اور بے شمار اس طرح کے میں نے دیکھے ہیں لوگ جنہوں نے یہ عمل کیا، اللہ تعالیٰ نے کیا کہ ان کے افسر جو تھے وہ ان کو آ کے بڑی عزت اور احترام سے بلاتے تھے، جن حکمرانوں کے ساتھ وہ کام کرتے تھے ان کی فرعونیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی تھی۔ تو یہ، لیکن اس کے لیے میں خاص طور پہ روز آپ کو بتاتا ہوں، شرط یہ ہے اس کے لیے کہ کامل یقین کے ساتھ یہ پڑھنا ہے، پاک ہو کے پڑھنا ہے، خوشبو لگا کے بیٹھنا ہے، اور تنہائی میں بیٹھ کے یہ عمل جب بھی آپ نے کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ ادھر ادھر لوگوں کے پیچھے بھاگنے کی بجائے، بابوں کے پیچھے بھاگنے کی بجائے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی طرف توجہ کرو۔ اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو قاسم نعمت بنایا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے، ان کے واسطے سے، ان کے وسیلے سے، ان کے تصدق سے ہر چیز ملنی ہے اللہ کی بارگاہ سے، تو کیوں نہ اس بارگاہ میں جاؤ۔ بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ نعرہ لگائیے، گلی گلی کوچے کوچے اللہ کریم یہ پاکستان جو ہے اس کا نعرہ گونجتا رہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو گہوارہ امن و رحمت بنائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔